السلام علیکم دوستو، میرا نام ملک خالد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیک ملک یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سعودی ریال ریٹ کے بارے میں۔ جی ہاں، آج میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا کہ سعودی عربیہ میں آج کا جو ریال ریٹ ہے وہ کتنا چل رہا ہے، کون سی بینک آج کتنا ریٹ دے رہی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے صرف اور صرف اس کے بارے میں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے میرے بھائیو، اگر آپ نیو آئے ہیں چینل پہ تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکون کو بھی پریس کر لیں۔ اس سے یہ ہوگا میرے بھائیو کہ ہم اپنی کوئی بھی نیو ویڈیو ڈالیں گے تو اس کا نوٹیفکیشن جو ہوگا آپ بھائیوں کو سب سے پہلے ملتا رہے گا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگتا ہے تو ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا ہے تاکہ ان کو بھی پتہ چل سکے آج کا جو ریال ریٹ ہے وہ کتنا چل رہا ہے۔ تو جی ہاں، ٹائم ویسٹ کیے بغیر جو ہے ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آج 27 تاریخ، پہلا مہینہ 2019 چل رہا ہے۔ تو بات کر لیں یہاں پر انجاز بینک کی۔ انجاز بینک آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.79 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا میرے بھائیو 18.62 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.06 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.49 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر تحویل الراجی کی، تو وہ آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.53 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.65 روپے، بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.16 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.59 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر فوری کی، تو فوری آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.66 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.66 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے میرے بھائیو وہ ہے 22.35 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 30.03 روپے۔ تو جی ہاں دوستو، آپ بھی جب پیسہ بھیج کر آتے ہیں تو نیچے کمنٹس کر کے لازمی بتایا کریں کہ آپ کو جو ہے آج کا ریال ریٹ کتنا ملا ہے، کیونکہ دوستو یہ ریٹ کبھی زیادہ ہو جاتے ہیں اور کبھی کمتی ہو جاتے ہیں، یہ آن لائن ریٹ ہوتے ہیں، کبھی بھی ان کی قیمت میں جو ہے رد و بدل ہو سکتی ہے۔ تو بات کر لیں یہاں پر این سی بی کوئک پے کی، تو وہ آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.06 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.33 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 21.98 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.39 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر سعودی پوسٹ ایریا کی، تو وہ آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.17 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.58 روپے، اور بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ چل رہا ہے 22.01 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.43 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر ٹیلی منی کی، تو ٹیلی منی آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.16 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.63 روپے، بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.08 روپے، اور نیپال کے لیے میرے پیارے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.98 روپے۔ بات کر لیں یہاں پر ویسٹرن یونین کی، تو ویسٹرن یونین آج کا ریٹ دے رہا ہے پاکستان کے لیے 36.82 روپے، انڈیا کے لیے دے رہا ہے میرے بھائیو 18.61 روپے، بنگلہ دیش کے لیے آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 22.03 روپے، اور نیپال کے لیے میرے بھائیو آج کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ ہے 29.45 روپے۔ تو جی ہاں میرے بھائیو، یہ تھی ہماری آج کی ریال کی ویڈیو۔ دوستو، اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں لگی تو آپ یہاں سے ایک بار دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ پہلے نمبر پر جو ریٹ ہے یہ ہے انجاز بینک کا، دوسرے نمبر پر ہے میرے پیارے بھائیو تحویل الراجی کا، اور یہ تیسرے نمبر پر جو ہے دوستو فوری کا ریٹ ہو گیا، اور یہ چوتھے نمبر پر جو ہے این سی بی کوئک پے ہو گیا، اور یہ پانچویں نمبر پر جو ہے سعودی پوسٹ ایریا ہو گیا، اور یہ چھٹے نمبر پر جو ہے میرے بھائیو ٹیلی منی کا ریٹ ہے، اور یہ ساتویں نمبر پر جو ہے میرے بھائیو ویسٹرن یونین کا ہے۔ تو جی ہاں دوستو، اپنا رکھیے گا خیال، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔